बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। मैं हूं यासिर, आपका होस्ट और आपका दोस्त। उम्मीद करता हूं आप सब खैर व आफियत से होंगे। आज जो एक अहम तरीन डेवलपमेंट है वो ख्वाजा आसिफ साहब के बयान के हवाले से है, जिसमें आज भरपूर तरीके से लोगों ने जो है वो अपने राय का इजहार भी किया और तनकीद भी की। और कहा यह जा रहा था कि ख्वाजा आसिफ साहब ने बाकायदा तौर पर आर्मी चीफ के मुतल्लिक जो है वो बातें कही हैं, उन पर इल्ज़ाम जो है वो आयद किया है। तो इसकी असल में हकीकत क्या है वो आपके साथ शेयर करूँगा। क्या वो हकीकतन इल्ज़ाम है या नहीं, और जो इस वक्त ताज़ा तरीन ख्वाजा आसिफ साहब का बयान है उसमें किस तरह से ये बात साबित होती है कि ख्वाजा आसिफ ने जो है वो आर्मी को किस कदर जो है वो फंसा दिया है, उन पर एक इल्ज़ाम आयद किया। ये तमाम तर जो है वो आपके साथ डिटेल्स शेयर करूँगा। इसके साथ साथ जो टाउन प्लानिंग के वज़ीर हैं एहसन इकबाल साहब, उनकी तरफ से भी जो है वो इमरान खान साहब पर बहुत बड़ा एक इल्ज़ाम आयद किया गया है। इससे पहले भी इमरान खान साहब के ऊपर बहुत सारे जो है वो गद्दारी के इल्ज़ामात लगते रहे हैं। तो ये भी इसी नौइयत का एक इल्ज़ाम है। इसके हवाले से भी कुछ अहम तरीन तफसीलात हैं जो आपके साथ शेयर करूँगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहले पहुँच सके। जैसा कि आप जानते हैं कि इस वक्त नून लीग की तरफ से इमरान खान साहब पर हर मुमकिन जो इल्ज़ाम है वो लगाया जा रहा है और उनको किसी तरीके से भी फॉरेन एजेंट, यहूदी एजेंट और फितना ये साबित करने की जो है वो कोशिशें जारी रहती हैं। इसी चीज़ को जो है वो आगे लेकर चलते हुए एहसन इकबाल जो वज़ीर हैं टाउन प्लानिंग एंड डेवलपमेंट के, उन्होंने इमरान खान साहब पर एक बहुत ही संगीन किस्म का इल्ज़ाम लगाया है। और ये जो इल्ज़ाम है वो बाकायदा तौर पर अमेरिका के हवाले से है। उन्होंने ये कहा है कि इमरान खान साहब अपने लोगों की मदद से, अपनी टीम की मदद से जो है वो अमेरिका को पाकिस्तान मुखालिफ जो है वो भड़का रहे हैं और अमेरिका में जो है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिशें कर रहे हैं ताकि जो है इस वक्त पाकिस्तान को नुकसान पहुँचे और पाकिस्तान अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं वो भी जो है वो ख़राब हों। और ये बहुत ही एक संगीन नौइयत का जो इल्ज़ाम है, ये सीधा सीधा एक गद्दारी का मुकदमा होता है। और इस पर जो है आर्टिकल 6 सीधा सीधा लगता है। तो ये एक बहुत बड़ा इंकशाफ एहसन इकबाल की तरफ से किया गया है। तो इस तरह ये भी अब शायद एक नया प्लान हुकूमत की तरफ से बनाया गया है कि इस वक्त साजिश का इल्ज़ाम लगाकर अमेरिका में साजिश का इल्ज़ाम लगाएंगे और इमरान खान साहब को इस मुकदमे में भी मज़ीद घसीटेंगे। और हो सकता है कि इसी जो है मुकदमे के सिलसिले में अमेरिका से भी कोई बयान दिलवा लिया जाए, किसी छोटे मोटे उनके वज़ीर या सेक्रेटरी से बयान कहकर दिलवा लिया जाए और इमरान खान साहब को जो है वो फंसाने की भरपूर कोशिश की जाए। लेकिन अभी ये तमाम तर बातें जो हैं वो कबल अज़ वक्त हैं। लेकिन ये बात मुस्तनद है कि इस वक्त एहसन इकबाल साहब ने बाकायदा तौर पर इमरान खान साहब पर एक संगीन जो है वो साजिश का इल्ज़ाम आयद कर दिया है। इसके साथ साथ ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं वो इस वक्त बहुत ही मुतनाज़ शख्सियत बने हुए हैं। गो के असम्बली का फ्लोर हो तो वहाँ पर औरतों के साथ बदकलामी का मामला हो, सेनेट में अगर औरतों के साथ जो है वो बदतमीज़ी और बद अखलाक़ी का मामला हो, या फिर जो है वो सियासी महाज पर हों, वो अपनी ज़ुबान को किसी भी सूरत में जो है वो काबू नहीं रखते। तो इसी असना में उन्होंने जो है वो कुछ बयानात दिए हैं जिनका जो है वो डायरेक्टली ये कहा जा रहा है कि उन्होंने आर्मी चीफ साहब पर इल्ज़ाम लगाया है और साजिश का इल्ज़ाम लगाया है। तो ये एक बहुत बड़ा एक बयान है, लेकिन इसकी जो हकीकत है वो मेरे मुताबिक जो है ये एक बड़ी मुबहम सी बात है, क्योंकि ये जो है वो इस बयान को 2019 में जो ख्वाजा आसिफ साहब ने
کہ 2019 کے متعلق خواجہ آصف صاحب نے ایک شو میں بیان دیا تھا، انٹرویو کے دوران یہ کہا تھا کہ 2019 میں ہمیں باقاعدہ طور پر جنرل باجوہ نے، جو عمران خان صاحب کی حکومت کو ابھی کچھ ماہ ہی ہوئے تھے، تو باقاعدہ طور پر ہمیں آفر آئی تھی کہ آپ پنجاب سنبھال لیں، اور جو ہے اس کے ساتھ آپ کو اس سال کے اختتام تک جو ہے وہ باقاعدہ طور پر وفاق بھی ہم سونپ دیں گے، لیکن ہم نے اس بات سے انکار کیا اور کہا کہ آپ اس سارے معاملے کو جس کو لائے ہیں اب اس کو ذرا آپ برداشت کریں، اس کے ساتھ چل کر دیکھیں۔ تو ہم نے وہ عہدے لینے سے انکار کر دیا، حکومت لینے سے انکار کر دیا۔ تو ان سے پوچھا گیا کیا ڈی جی آئی ایس آئی بھی جو ہے وہ ملوث تھے اس معاملے میں، تو انہوں نے اس بات کا جو ہے وہ بڑا ہی جو ہے مبہم سا جواب دیا، ذو معنی لفظوں میں انہوں نے بات کی، اور اس بیان کو جو ہے وہ باقاعدہ طور پر بہت سارے صحافی جو ہیں وہ اپنے تھمب نیلز میں اور اپنی ویڈیوز میں یہ بیانیہ بنا رہے ہیں کہ خواجہ آصف صاحب نے موجودہ آرمی چیف کے خلاف جو ہے وہ بیان داغ دیا اور ان پر جو ہے وہ سازش کا الزام لگا دیا، اور یہ لوگ جو ہیں ان کی اپنی ایک روایت ہے، یہ اپنی روایت سے روایت کو برقرار رکھتے ہوئے یہ باز نہیں آتے، اور یہ حکومت اس پہ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ طاقتور حلقوں کی طرف سے، اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کیا جواب آتا ہے۔ تو اس طرح یہ ایک خبر جو ہے وہ پھیلائے گی۔ میرے جو ایک انالیسز ہے اس خبر کے حوالے سے، اس کی کوئی اس قدر خاص اہمیت نہیں ہے، یہ ایک مبہم سا بیان تھا اور یہ ماضی کی بات تھی، تب آرمی چیف ڈی جی آئی ایس آئی تھے، تو اس کے حوالے سے اس بیان کی کوئی خاص وقت نہیں رہے گی، اور یہ پرانی باتیں ہیں لیکن اس کو جو ہے اب ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے۔ لیکن آج جو ہے ایک اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہوئی ہے نگران سیٹ اپ کے حوالے سے بھی، جو خواجہ آصف صاحب کا بیان آیا ہے وہ واقعتاً جو ہے آرمی پر اور طاقتور حلقوں پر ایک الزام ہے۔ جب خواجہ آصف سے ایک شو کے دوران یہ پوچھا گیا کہ نگران وزیر اعظم کا آپ نے انتخاب کر لیا ہے، تو انہوں نے بتایا کہ ہم نے 5 جو نام ہیں وہ باقاعدہ طور پر فائنل کر لیے ہیں، جس میں جو ہے 2 نام مسلم لیگ نون اور 3 نام پاکستان پیپلز پارٹی کے ہیں، جس میں یوسف رضا گیلانی، ناصر شاہ صاحب اور شیری رحمان صاحبہ، یہ 2 شخصیات جو ہیں وہ باقاعدہ طور پر جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی سے، اور مصدق ملک اور اسحاق ڈار صاحب مسلم لیگ نون سے، یہ 2 شخصیات ہیں۔ تو جب ان سے یہ سوال پوچھا گیا کہ آپ نے پنڈی سے یہ رابطہ جو ہے وہ ان ناموں کے حوالے سے کیا ہے، کیا ان کی اس معاملے پر کنسنٹ ہے، تو بجائے اس بات کو وہ ڈینائی کرتے یا اس بات پر یہ کہتے کہ ان کا جو ہے وہ سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن اس کے برعکس انہوں نے کہا جی بالکل جو ہے ان سے ڈسکس کیا جائے گا، وہ ہمارے ملک کے بڑے سٹیک ہولڈرز ہیں، ان کے ساتھ تو پھر یہ معاملات جو ہیں وہ ڈسکس کرنا بہت ضروری ہیں، ان کے بغیر یہ معاملات جو ہیں وہ آگے نہیں چل سکتے۔ تو یہ ایک الزام تھا، کیونکہ آرمی کی طرف سے جنرل قمر جاوید باجوہ جو ہیں ان کے دور سے آرمی ایک موو بنانا چاہ رہی ہے، جس پر بار بار یہی کہا جا رہا ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کہ وہ اب سیاست سے دور ہیں، وہ اپنی آئینی اور قانونی جو سرگرمیاں ہیں وہی سر انجام دیں گے، اور ان کا سیاست سے کوئی بھی تعلق نہیں ہے۔ سیاستدان اپنے معاملات جو ہیں وہ خود سے سیاسی اور جو ہے ڈائیلاگز کے ذریعے جو ہے وہ سارٹ آؤٹ کریں، لیکن اس میں جو ہے اس وقت فوج کوئی کردار ادا نہیں کرے گی، نہ کسی حکومت کے بنانے اور نہ ہی کسی حکومت کے گرانے میں فوج کا کوئی کردار نہیں ہوگا۔ لیکن خواجہ آصف صاحب کے اس ایک انٹرویو نے فوج کی جو 1 سال کی تمام تر کوششیں تھی کہ لوگوں کو یہ یقین دہانی کروائیں کہ وہ اس وقت سیاست کا حصہ نہیں ہے، اس کے اوپر پانی پھیر کر رکھ دیا ہے، اور یہ بات واضح کر دی ہے کہ اس وقت بھی فوج جو ہے اس کا سیاست میں اہم ترین کردار ہے، اور حکومتیں بنانے اور گرانے میں ان کے جو فیصلے ہیں وہی فائنل اور اٹل فیصلے ہوتے ہیں۔ یہ آج کی ایک اہم ترین ڈیولپمنٹ تھی، اس پر اب دیکھنا یہ ہوگا کہ
طاقتور حلقوں سے کیا رد عمل آتا ہے۔ لیکن اس ویڈیو کے اختتام پر اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہمارا اس ملک کا حامی ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔ السلام علیکم۔